बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। क़ुर्बे क़यामत में आने वाला दुनिया का वो आखिरी रमज़ान के जिस रमज़ान के अंदर पूरी दुनिया की ज़मीन को हिला के रख दिया जाएगा और हर तरफ ज़लज़लों की भरमार होगी, और जिस रमज़ान में एक ऐसी खौफनाक चीख सुनाई देगी जिस चीज़ की वजह से इंसानों के कलेजे फटने को आएंगे। और क़यामत से पहले आने वाले रमज़ान में ऐसा क्या होगा कि लोग अंधे बहरे हो जाएंगे। अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ और ये कायनात एक वक्त मुकर्ररा तक है। इस कायनात की तख्लीक के साथ ही अल्लाह ताला ने इस कायनात के फना होने का वक्त भी मुकर्रर कर दिया है, और इस कायनात के फना होने का नाम ही क़यामत है। अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक करने से लेकर इस कायनात के फना होने तक इस कायनात में जाहिर होने वाली निशानियों को 3 हिस्सों में तकसीम फरमाया है। इन 3 हिस्सों के मुकम्मल होने के बाद ये दुनिया फना हो जाएगी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। ये 3 हिस्से कौन से हैं, इन 3 हिस्सों में क़यामत की कौन कौन सी निशानियां जाहिर होंगी, दुनिया के जिस हिस्से में हम जी रहे हैं ये दुनिया का कौन सा हिस्सा है, क़यामत से पहले आने वाला दुनिया का आखिरी रमज़ान दुनिया के कौन से हिस्से में आएगा। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे। अल्लाह ताला सूरह रहमान के अंदर इरशाद फरमाता है, और जो कुछ इस जमीन पर है वो फना होने वाला है और बाकी रहने वाली जात तेरे रब अज़्ज़ व जल की है, जो साहिब जलाल है और इकराम करने वाला है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारी आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर एक नबी ने क़यामत के बारे में अपनी अपनी उम्मत को बताया, क़यामत से पहले जाहिर होने वाली निशानियों के बारे में आगाह किया, और इस दुनिया के बनने से लेकर इस दुनिया के खत्म होने तक क़यामत की जो निशानियां जाहिर होंगी वो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल हैं। नंबर 1, अलामत बईदा। अलामत बईदा की इन निशानियों को कहा जाता है जो आज से हजारों साल पहले पूरी हो चुकी हैं, जैसा कि तमाम अनबिया कराम का इस दुनिया में तशरीफ लाना और अपनी अपनी उम्मत को अल्लाह ताला की वहदानियत की तरफ बुलाना, और हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में खातमन नबीन बनकर तशरीफ लाना और चांद का 2 टुकड़े होना, ये अलामत बईदा में शामिल हैं। और हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अलामत बईदा पूरी हो चुकी हैं। अब बात करते हैं दुनिया के दूसरे हिस्से के बारे में, कि जिसके अंदर क़यामत की वो निशानियां जाहिर होंगी जिनको अलामत सुगरा कहा जाता है। अलामत सुगरा क़यामत की वो निशानियां हैं जिनको क़यामत की छोटी निशानियां कहा जाता है, और इनके ज़हूर की शुरुआत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने ही से हो चुकी है, और अब वो वक्त दूर नहीं कि जब क़यामत की बड़ी निशानियां जाहिर होंगी और क़यामत कायम हो जाएगी। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस के अंदर इरशाद फरमाया, जैसा कि हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और इसके साथ वाली उंगली को एक दूसरे से मिलाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे और कयामत को इन 2 उंगलियों की तरह भेजा गया है, यानी ये 2 उंगलियां जितनी आपस में करीब हैं, कयामत भी मेरे बाद इतनी ही करीब है। अलामत सुगरा कयामत की वो निशानी है जो आज के जमाने में मुकम्मल हो चुकी है। जैसा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़ुर्बे क़यामत में एक वक्त ऐसा आएगा कि जब जना आम हो जाएगा, कत्ल गारत आम हो जाएगी, सूद का कारोबार होगा, औरतें लिबास पहनकर भी नंगी होंगी और गाने बाजों की कसरत होगी, और लोग नमाज पढ़ना छोड़ देंगे। झूठे इंसान को सच्चा और सच्चे को झूठा माना जाएगा, और लोग दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे। औरतें मर्दों की मुशाबहत इख्तियार करेंगी और मर्द औरतों की मुशाबहत इख्तियार करेंगी। ये वो तमाम तर निशानियां हैं जो आज के इस दौर में मुकम्मल तौर पर पूरी हो चुकी हैं, और अब वो वक्त बहुत करीब है कि जब क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा जिनको अलामत कुबरा कहा जाता है। आज के जिस दौर में हम जी रहे हैं ये दुनिया का वो तीसरा हिस्सा है कि जिसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी, और दुनिया के इस हिस्से में क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा, जैसा कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में तशरीफ लाना, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में तशरीफ लाना, दज्जाल का ज़हूर होना, याजूज माजूज की कौम का खुरूज, दाबतुल अर्ज का निकलना और सूरज का मगरिब से तुलू होना वगैरह क़यामत की इन्हीं बड़ी निशानियों में से है।
قرب قیامت میں آنے والا دنیا کا آخری رمضان بھی ہے کہ جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو مکمل طور پر آگاہ کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی کہ زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں، یعنی سال ایک مہینے کے برابر ہو جائے گا اور ایک مہینہ ایک ہفتے کے برابر ہو جائے گا اور ایک ہفتہ ایک دن کے برابر اور ایک دن ایک گھنٹے کے برابر اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی مانند ہوگا جو جل کر فوراً راکھ بن جاتی ہے، یعنی قیامت سے پہلے وقت اتنی تیز رفتاری سے گزرے گا کہ کسی کو کسی کی خبر نہ ہوگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کے آخری رمضان کے بارے میں بتاتے ہوئے ارشاد فرمایا، یہ رمضان دنیا کا آخری رمضان ہوگا، اس کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ دوبارہ کبھی نہیں آئے گا۔ دنیا کا آخری رمضان آنے کے بعد ایک سال کے اندر اندر اس دنیا کو فنا کر دیا جائے گا۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا کہ جس رمضان کے اندر لوگوں کو ایک ایسی خوفناک چیخ سنائی دے گی، یہ چیخ اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جس کو سننے کے بعد دنیا کی ہر مخلوق سہم جائے گی اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے۔ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہ کر سکے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے تو اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھروں میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد اس دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ قیامت سے پہلے آخری رمضان میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر ستون کی مانند کوئی چیز روشن ہوگی، اور قیامت سے پہلے آنے والی آخری رمضان میں ملک شام میں سفیانی کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے آخری رمضان میں ایک زوردار چیخ سنائی دے گی تو اس وقت صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ چیخ رمضان کے اول حصے میں سنائی دے گی یا رمضان کے نصف حصے میں یا رمضان کے آخری حصے میں سنائی دے گی؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ آواز رمضان کے نصف حصے میں ظاہر ہوگی۔ جب نصف رمضان میں جمعے کی رات ہوگی تو اس رات آسمان سے ایک زوردار چیخ سنائی دے گی جس سے تقریباً 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چیخ کو سننے کے بعد 70,000 لوگ اندھے ہو جائیں گے، اور بعض روایات کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے، اور اس خوفناک چیخ کی وجہ سے 70,000 لڑکیوں کی بقارت زائل ہو جائے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان سننے کے بعد صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس وقت اپنے گھر میں رہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے کرے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر دعائیں کریں اور زور زور سے تکبیریں کہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی آواز ہوگی اور دوسری آواز شیطان کی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی اور شوال المکرم شور شرابہ ہوگا، اور ذیقات کے مہینے میں قبائل کی بغاوت ہوگی اور ذوالحجہ کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ تو ہم نے پوچھا یا رسول اللہ، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 15 رمضان المبارک کی رات ایک زوردار دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف زادیاں اپنی خلوت گاہوں سے باہر نکل آئیں گی۔ اور اس سال زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعے کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادریں اوڑھ لینا اور اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اس وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں مانگنا اور تکبیرات کہنا، اور یہ پڑھنا کہ پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ اس رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو رات کو چاند گرہن اور دن کو سورج گرہن لگے گا، اور جب رمضان المبارک میں یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں اور اس رمضان المبارک کے ایک سال کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی اور ایک سال کے اندر اندر پوری دنیا کو فناہ کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے اور رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔